السلام علیکم، کیا حال ہے جمشید بھائی؟ کیا حال ہے؟ خرید ہے؟ ٹھیک ہے جمشید بھائی، یہ میری فیمیل ہے اور یہ نیوزی لینڈ بائٹ کی ہے، اور یہ اس نے 9 بنیز دی ہیں جی جمشید بھائی، ماشاء اللہ جی. 2 3 4 5 6 7 8 9 9 بنیز دی ہیں اس نے، اور ماشاء اللہ کامیاب ترین ہے میرا فارم ان شاء اللہ. یہ فیمیل ہے پہلے والی جو آپ کو دینی تھی، یہ بھی پوری ہو گئی تھی ان کے لوگ. یہ میل ہے اور یہ بھی میل ہے اور یہ بھی میل ہے، دو میل یہ ہیں، اور میرے پاس ابھی جگہ نہیں ہے جمشید میں. تقریباً دو میل، ایک میل یہ ہے اور 9 بنیز یہ پہلے والے تقریباً تیار ہو گئے ہیں. 2.25 کلو ان کا وزن بھی 9 دانوں کا آ گیا ہے، اور کامیاب ترین فارم انشاءاللہ جا رہا ہے میرا. میں نے صرف نیوزی لینڈ وائٹ کے 2 بچے لائے تھے، بچوں کے پیر لائے تھے چھوٹے 25,000 والے. ماشاءاللہ آج میرے پاس تقریباً 9 اور 8 17، اور ماشاءاللہ 9 بنیز نئے آ گئے ہیں. انشاءاللہ آئیں جمشید بھائی کے ساتھ ایگریمنٹ کریں اور حلال کاروبار کا آغاز کر دیں.